بابا بالا مر اپنے ہی ہونے یا کام کا ہے سب بہت بڑے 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 گاندا ہی او کتا لگا یہ بڑے کرتے آ جا میرا لا کنے دیا او بیلی ایک اور بھیا لے دے لے لے پیچھے ہے بیڑے دے او لو نوجوان ڈور جی چابی چنگا سبو کام لگا یہ تو صحیح ہے یہ دو تو ہو گئے ہم دس کلو بس واسطے بانڈے لے لے بڑا باندر جا ویک لو منیاری کیا چیز نے مال بڑیا بھی ہے نال بتر بڑے سانوں لالا گڈے دے تو بھائی چلو آج ہاں جی بہت لگی جیڑی ہے نا دی میری نویدیا وہ ایڈی کوئی بسنتی چاہے وہ آئی کر دی وہ ہی پتہ کی کر دی آواز جڑے ایک ایک کٹ دی گجا کر دی اس تے ویلے جڑا آویں چل دی ہے ماما تے بس صرف ویکھنی نہیں دی شاید پکی آ کنے دی میاں ہلو واٹر کام کنے یار ربڑ دے کھڈاونے والے ایک شاپر جے بنے ہوندے ਉਹ ਬੇਲੀ ਲੈਂਦੀ ਫਿਰ ਆਈਏ ਉਹ ਤਾਂ ਨਾ ਰਬੜਾ ਹਾਂ ਵੇਖ ਲੈ ਜੇ ਪੈਕਟ ਕਰ ਵੇਖ ਲੈ ਦੋ ਤੇ ਸਹੀ ਆਇਆ ਰੱਤਾ ਇਸ ਨਾਲ ਆਉਂਦੇ ਮੁੰਡੇ ਕਿਤੇ ਨਾਲੇ ਨਾ ਮਿਕ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਆ ਚਾਰ ਸੀ ਬਲਵੀ ਕੀ ਲਿਆ ਤੂੰ گنجائش گل کر سکی تو رنگی لے لے کون شہر ترائے واٹر کرنا لائیاں نے
ਇੱਕ ਆ ਗੱਡੀ ਗੱਡੀਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਸਾਡਾ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਮੁੱਕਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਠਹਿ ਗਿਆ ਬੂਟਾ ਸਾਡਾ ਨਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਠਹਿ ਗਿਆ।